آئیے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں بے حد ادب و احترام کے ساتھ حضرت مولانا مفتی وقایت اللہ قاسمی صاحب امام و خطیب مکہ مسجد ناندیڑ سے گزارش کروں گا کہ وہ بلاسودی نظام معیشت میں معاشرے کا تعاون اس عنوان کے تحت ہماری رہنمائی فرمائے. جناب مولانا مفتی وقایت اللہ قاسمی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اعینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ترى من خارج بطونهم. فقلت من هؤلاء يا جبرائيل؟ قال هؤلاء أكلة الربا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بزرگان محترم اور معزز حاضر کرام, یہ بڑی خوشی کی بات ہے, بہت زیادہ مسرت کی بات ہے کہ الحمدللہ یہاں پر ہمارے پاس ایک ایسی محنت اور ایک ایسی کوشش کی جا رہی ہے جو امت مسلمہ کو انتہائی گھناؤن جرم یا بہت زیادہ گندگی اور غلاظت کہنا بھی بالکل صحیح ہے, بلکہ اس سے زیادہ بھی الفاظ کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں, اس برائی سے اور اس برائی کے اندر مبتلا ہونے سے روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور جیسا کہ یہاں پر رپورٹ پیش کی گئی اور تاثرات ملے, اس سے بات ثابت ہوئی کہ واقعتاً یہ کوششیں بہت تھوڑی مدت کے اندر بڑی کامیاب ہو گئی. جیسا کہ بتلایا گیا ہے کہ 2016 میں اس کا آغاز کیا گیا, یعنی اس عمل کو انجام دینے کا, اور ابھی 2018 ابھی مکمل نہیں ہوا ہے, اس میں کچھ وقت باقی ہے. یہ 2 سال کی مدت وہ مدت ہے جس میں شریعت مطہرہ نے ایک چھوٹے سے بچے کو جس کی پیدائش ہوئی ہے 2 سال تک دودھ فراہم کرنے کی اجازت دی ہے. اس سے معلوم ہوا کہ 2 سال تک تو بچے کی مدت دودھ پینے کی ہے, اس کو حق پہنچتا ہے. تب یہ جو ہمارا یہ جو عمل جو چل رہا ہے, یہ جو محنت چل رہی ہے, ایک بچپنا ہمارا ہے, اور اس کے اندر بچپنے کے اندر ماشاءاللہ ایسے عزائم کہ فلاں چیز فلاں چیز فلاں چیز کرنے انشاءاللہ تعالی جائیں گے, اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کا فضل و کرم ہوگا, اور اسی طریقے سے معاشرے کا انشاءاللہ تعالی مکمل تعاون ضرور ہوگا انشاءاللہ تعالی, اللہ تعالی کی ذات عالی سے امید ہے. تو 2 سال کے اندر اندر 2 کروڑ روپیہ لوگوں کو اس طریقے سے فراہم کرنا, اور اتنی زیادہ یہ بھی خوشی کی بات ہے کہ جیسا کہ بتلایا گیا کہ 98% لوگوں نے الحمدللہ قرض کی ادائیگی کو بڑی بشاشت کے ساتھ قبول کیا, یہ بڑی اچھی بات ہے. ورنہ معاشرے کے اندر یہ بات عام طور پر چلتی ہے, لکھ پتی لوگ موجود ہیں, کروڑ پتی لوگ موجود ہیں, وہ اپنی رقم اور اپنا لاکھوں روپیہ لے جا کر بینکوں کے اندر رکھ دیتے ہیں, غریبوں کو ضرورت مندوں کو صرف اس بنیاد پر نہیں دیتے ہیں کہ وہ لوگ واپس نہیں کرتے ہیں, لہٰذا ان کی رقم لے جا کر بینک میں رکھی جا رہی ہے. بینک کے اندر غریب جاتا ہے, ضرورت مند جاتا ہے, اور جا کر وہاں سے روپیہ اس لیے لاتا ہے چونکہ مالدار لوگ ہم پہ بھروسہ نہیں کرتے ہیں, یہ عجیب و غریب بات ہے. جا رہے ہیں دونوں کے دونوں بینک میں, ایک مالدار آیا کہہ کے واسطہ ہے بھائی پیسہ جمع کرنے کے لیے, کیوں آیا, دے سکتا ہوں میں, لیکن غریب لوگ واپس نہیں کر سکتے, اس لیے وہ بھی بینک کے سیڑھی پر چڑھ گیا, وہ جا کر جمع کر رہا ہے. ایک جا کر وہاں پر قرض طلب کر رہا ہے, کیوں, مالدار لوگ نہیں دیتے ہیں. تو مالدار بھی بینک کے اندر موجود ہے اور غریب بھی بینک کے موجود ہے, یہ جمع کرنے کے لیے آیا, وہ قرض لینے کے لیے آیا. کیا ہی اچھا ہوتا کہ اس طریقے سے جو کوششیں جو کی جا رہی ہیں, اور ماشاءاللہ انتہائی پاک و صاف ستھرا معاملہ ہے, ساری چیزیں اس طریقے سے ہوتی چلی جا رہی ہیں,
کہ یعنی سارے حسابات کتابات بالکل پاک و صاف ہیں، اچھی طریقے سے ہے، کوئی گڑبڑ اس کے اندر نہیں ہے، کوئی مسئلہ الحمدللہ کوئی پیدا نہیں ہو رہا ہے، تبھی تو جا کر لوگ اس کو واپس کر رہے ہیں۔ اور میں اپنے ان احباب سے کہوں گا، خوشی کی بات ہے، مسرت کی بات ہے کہ وہ واپس کر رہے ہیں، اور یہ رقم چونکہ ایک امانت کے طور پر دی جا رہی ہے، معاشرے کی رقم ہے، حقوق العباد سے اس کا تعلق ہے، لہٰذا ہمارے ان بھائیوں کو جو اپنی ضرورت کے تحت لیں، بڑی بشاشت اور خوش دلی سے واپس کرنا چاہیے۔ حدیث پاک کے اندر فرمایا گیا، لو ان رجلا قتل فی سبیل اللہ ثم عاش ثم قتل فی سبیل اللہ ثم عاش ثم قتل فی سبیل اللہ، آپ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص راہ خدا میں مارا جائے، پھر دوبارہ زندہ کیا جائے، پھر مارا جائے، پھر دوبارہ زندہ کیا جائے، پھر مارا جائے، پھر دوبارہ زندہ کیا جائے، تین مرتبہ آپ نے بات ارشاد فرمائی ہے۔ حالانکہ اسلام کا عقیدہ یہ ہے کہ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، کہ ہم نے تم کو اس سے پیدا کیا زمین سے، اب اس کے بعد ہم تم کو اس میں داخل کریں گے، پھر ہم تم کو اس سے نکال لیں گے۔ یہ بات طے شدہ ہے کہ مسلمان کا عقیدہ ہے، ہر کسی کا ہے، لیکن آپ نے بات ارشاد فرمائی کہ اگر ایسا اگر ہو کہ اگر یعنی راہ خدا میں کسی کو مارا جائے، جس کا بہت بڑا مرتبہ مقام قرآن کریم اور احادیث پاک کے اندر موجود ہے، اور اس کے بعد دوبارہ ثم عاش، پھر دوبارہ اس کو پیدا کر دیا جائے، زندہ ہو، پھر دوبارہ مارا جائے، تین مرتبہ آپ نے فرمایا، آپ فرماتے ہیں کہ وعلیہ دین ما دخل الجنہ، اگر یہ ساری چیزیں ہوتی رہے اور اس کے اوپر اگر قرض اگر ہوگا تو وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا۔ آپ نے فرمایا اتنی زیادہ قرض کی ادائیگی کی اہمیت ہے۔ حضرت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ کے اندر موجود ہیں، جب بھی کسی صحابی رسول کا انتقال ہوتا اور اس کے بعد جب جنازہ تیار ہو جاتا، آپ سے گزارش کی جاتی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نماز جنازہ میں امامت فرمائے، ادا فرمائے، تاکہ ان صحابی رسول کو وہ اعزاز اور اکرام حاصل ہو جائے، تو آپ وہاں پر سب سے پہلے معلوم فرماتے، علیہ دین، کیا ان کے اوپر کوئی قرض ہے؟ بتلایا جاتا نہیں یا رسول اللہ، تو آپ نماز جنازہ ادا فرماتے، اور بتایا جاتا کہ یا رسول اللہ قرض ہے، تو آپ دوسرا سوال فرماتے، کیا انہوں نے کوئی ترکے میں کوئی مال چھوڑا ہے کہ جس کے ذریعے سے ان کے قرض کی ادائیگی ہو؟ بتلایا جاتا ہاں یا رسول اللہ ہے، تو آپ پھر نماز جنازہ ادا فرماتے، اور آپ یہ معلوم فرماتے جب کیا ان کے ذمہ قرض ہے، اور بتلایا جاتا ہاں ہے، اور یہ پوچھا جاتا جب آپ کی جانب سے کہ انہوں نے کوئی مال نہیں چھوڑا ہے، تو آپ فرماتے ہیں کہ صلوا علی اخیکم، آپ لوگ اپنے بھائی کی نماز جنازہ خود ہی پڑھ لیں۔ یعنی عملی طور پر بتلایا جاتا کہ دیکھو قرض ایسی چیز ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز نہیں پڑھا رہے ہیں۔ اسی وقت کوئی صحابی رسول عرض کرتے، علی دین ہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ذمہ ان کا قرض ہے۔ کیا پیاری بات ہے، صحابہ کرام ایک دوسرے کو مسائل سے، مشکلات سے نکالا کرتے تھے، اور اس طریقے سے وہ چاہتے تھے کہ میرا بھائی ایسی حالت میں نہ جائے کہ دنیا سے لوگ بعد میں کہنے لگ جائیں کہ دیکھو یہ ایسا بد نصیب شخص ہے، ایسا آدمی ہے کہ اس نے قرض چھوڑا اور کوئی ترکہ نہیں چھوڑا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جنازے تک آ کے واپس تشریف لے گئے۔ لہٰذا ان کی ہمدردی اور محبت، وہ عرض کرتے یا رسول اللہ، علیہ دین ہو یا رسول اللہ، ان کا قرض میں ادا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جب وہ کوئی ذمہ دار لے لیتے، اب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کی نماز پڑھا کرتے تھے۔ اس سے قرض کی ادائیگی کی اہمیت معلوم ہوتی ہے۔ انسان جب دنیا کے اندر یہاں پر آیا ہے تو یہاں پر مسائل ہیں، مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، غم رہا جب تک کہ دم میں دم رہا، غم رہا جب تک کہ دم میں دم رہا، اور دم کے جانے کا نہایت غم رہا۔ یہ انسان کے لیے مسائل یہاں پر آتے رہیں گے، مشکلات آتے رہیں گی، انہیں میں سے ایک یہ ہے کہ قرض بھی انسان کو لینا پڑے گا، اور یہ کوئی زیادہ بری چیز نہیں ہے مانگنے کے مقابلے میں، چون کسی سے مانگنا یہ اچھا نہیں سمجھا گیا۔ حدیث پاک کے اندر فرمایا گیا، السؤال ذلن، کہ مانگنا، لوگوں سے بھیک مانگنا یہ ذلت ہے، آپ نے فرمایا اس سے منع کیا گیا۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی آئے، اور آنے کے بعد عرض کیا، اعطنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے لاڈلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے آپ کچھ عطا فرما دیجئے۔ حضرت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ یہ تھی کہ سب سے پہلے آپ اپنی ازواج مطہرات کے پاس ایک بات دیگر معلوم فرماتے، کیا گھر میں کوئی چیز ہے، کیا گھر میں کوئی چیز ہے، کیا گھر میں کوئی چیز ہے، تمام ازواج مطہرات کے پاس اگر کوئی چیز کھانے پینے کی ہوتی،
تو وہ دے دیا کرتے تھے، اگر نہیں اگر ہوتی تو آپ صحابہ کرام میں یہ فرمایا کرتے تھے کہ کسی کے پاس کوئی چیز ہے ان کے ذریعے سے آپ دلوا دیا کرتے تھے۔ اس سے معلوم ہو کہ معاشرے کے اندر ایک دوسرے کا تعاون ہونا چاہیے۔ وہ تعاون البر والتقوی، اے ایمان والو تم آپس میں ایک دوسرے کا تعاون کرو نیکی اور پرہیزگاری کاموں میں۔ آج یہ نیکی اور پرہیزگاری کا بہت بڑا یہ کام ہے۔ حضرت امام محمد علیہ رحمہ جو فقہ حنفی کے انتہائی بڑے امام گزرے ہیں، تفصیل کا وقت نہیں ہے، میں بتلاؤں گا نہیں، انشاءاللہ پورے وقت کے اندر اپنے بات کو مکمل کر دوں گا انشاءاللہ تعالی۔ تو انہوں نے ایک بہت بڑی کتاب لکھی انہوں نے، اور سارے کے سارے کتاب البیوع کے نام سے ہے، چھوٹے بڑے باریک بہت دقیق کتاب لکھی، بہت سارے مسائل اس کے اندر انہوں نے لکھ دیے۔ کتاب تیار ہو گئی، منظر عام پر آئی، تو اس زمانے میں کسی نے ان سے کہہ دیا، یس کر دیا کہ امام صاحب آپ نے یہ خامخواہ کے یا کوئی ایسی اہم کتاب نہیں لکھی آپ نے، کتاب البیوع مسائل، یہ جائز یہ ناجائز، یہ اچھا یہ برا، یہ مکروہ یہ مشتبہ، یعنی مالی اعتبار سے۔ تو جب ان سے یہ بات کہی گئی کہ آپ یہ کتاب لکھ دیے ہیں، آپ اس کے بجائے کوئی تقوی کے اوپر عنوان کے اوپر کوئی کتاب لکھ دیتے، تزکیہ نفس کے اوپر کوئی کتاب لکھ دیتے، یا اسی طریقے سے کوئی اور چیز کے اوپر، حضرت امام محمد علیہ الرحمٰن نے فرمایا کہ اس سے بڑھ کر کیا تقوی ہو سکتا ہے کہ آدمی مشتبہ اور حرام مال سے اور حرام چیزوں سے بچ جائے۔ امام محمد علیہ الرحمٰن نے جواب دیا کہ انسان کے لیے تقوی یہ بڑی چیز ہے کہ حرام چیز سے بچ جائے، اس لیے کہ قرآن کریم حرام حلال، حرام حلال، جائز ناجائز، اس کا بہت زیادہ اللہ رب العزت نے تذکرہ فرمایا ہے۔ حدیث پاک کے اندر آپ نے فرمایا کہ یاتی علی الناس زمان لا یبالی المرء ما اخذ منہ امن الحلال ام من الحرام، کہ ایک زمانہ لوگوں پر ایسا آئے گا کہ آدمی اس بات کی پرواہ نہیں کرے گا کہ اس کے پاس حلال طریقے سے وہ چیز آ رہی ہے یا حرام طریقے سے۔ شادی کی دعوت ہے، ولیمے کی دعوت ہے، کوئی بہت بڑا پروگرام ہے، جتنا بڑا شادی خانہ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ بھئی یہاں پر کیا چیزیں ہوں گی۔ چھوٹا سا شادی خانہ، بریانی کھاؤ اٹھو، اتنا ہی ہوں گا، سمجھ میں آ جاتا ہے، اور تھوڑا بڑا ہے کدو کی کھیر ہوں گی اس کے اندر۔ لیکن جب اس شادی خانے کا خرچ 50,000 1,00,000 روپیہ اگر ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ معقولات اور مشروبات کی تو لائن لگی ہوئی یہاں پر ہوں گی۔ اب آدمی وہاں پر چلا جاتا ہے باوجود اس کے کہ معلوم ہونے کے کہ بھائی اس کی کمائی جائز نہیں ہے ناجائز ہے، تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو فرمایا کہ لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آئے گا، یہ پیشن گوئی فرمائی گئی ہے، یاتی علی الناس زمان لا یبالی المرء ما اخذ منہ، آدمی اس بات کی پرواہ نہیں کرے گا وہ کس طریقے سے اپنے پاس روزی کو لے رہا ہے یا جائز اور ناجائز طریقے کما رہا ہے۔ آپ فرماتے لا یبالی المرء ما اخذ منہ امن الحلال ام من الحرام، حلال طریقے سے یا حرام طریقے سے۔ اب آدمی یہ سوچتا ہے ٹھیک ہے بھائی اس کی کمائی حرام کی ہوں گی، نہ جاؤ انہیں بھگتیں گا، یہ اپنے آپ کو کہنے کے لیے چونکہ ان معقولات و مشروبات پر رال ٹپک رہی ہے اس بنا پر وہاں پر جاتا ہے اور وہ کھا لیتا ہے، جبکہ اس کو اس بات میں احتیاط برتنی چاہیے۔ تو میں یہ اس کر رہا تھا کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس ایک صحابی آئے، اور آنے کے بعد انہوں نے آتینی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اب کوئی چیز عطا فرمائیے۔ تو آپ نے ان سے دیکھیے ایک بات ارشاد فرمائی، سبھی لوگوں کے لیے غور کرنے کی چیز ہے اور اس کے مطابق ہم کو عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ نے ان سے فرمایا اما فی بیتی کا شیئن، کیا تمہارے گھر میں کوئی چیز نہیں ہے؟ کیا سوال ہو رہا ہے؟ اما فی بیتی کا شیئن، کیا تمہارے پاس گھر میں کوئی چیز نہیں ہے؟ انہوں نے بڑی خوشی سے کہا بلا یا رسول اللہ حلس وقاب نقعب نشرب بعض ونلبس بعض ہو۔ انہوں نے اس کے یا رسول اللہ کیوں نہیں، بے شک بے شک، لفظ بلا عربی کے اندر جو آتا ہے بے شک کے معنی میں آتا ہے۔ جب عہد الس لیا گیا تھا الس تو ربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، تو سب نے کہا تو قالو بلا بے شک یا اللہ بے شک بے شک آپ ہمارے پروردگار ہیں، خوشی کے لیے کہا جاتا ہے اور ایسی بات ہے اس کے اندر کوئی شک نہیں۔ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ بلا بے شک یا رسول اللہ، قابن انہوں نے کہا وحل سن یا رسول اللہ، ہمارے پاس ایک پیالہ ہے اور ایک ٹاٹ ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا یا رسول اللہ نلبس بعضہ ونبسط بعضہ ونشرب فیہ الماء، یا رسول اللہ جو ٹاٹ ہے اس کے کچھ حصے کو ہم بچھا لیتے ہیں اور کچھ حصے کو ہم اوڑھ لیتے ہیں، جیسا کہ ہمارے پاس یہ بچھا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب ان کے پاس گھر کی کل کائنات اتنی ہے، ایک ٹاٹ ہے، ایک بچھانے کی شطرنجی ہے، بس اتنا ہی ہے، اور اسی کو وہ بچھا بھی لیتے ہیں، اسی کو اوڑھ بھی لیتے ہیں۔
اور کہا کہ ایک پیالہ ہے کہ نشرب فیہ الماء، کہ جس کے اندر ہم پانی پیتے ہیں۔ یہ جواب دے رہے ہیں وہ بڑی خوشی سے، یا رسول اللہ کیوں نہیں ہے؟ یعنی گھر کی یہ کل کائنات اتنی ذرا سی چیز ہے، آج ہمارے پاس کیا چیز نہیں؟ کوئی آج ہے روئے زمین پر کوئی ایمان والوں میں ایسا کہ جس سے سوال کیا جائے اور کہا جائے کہ بھائی میرے پاس صرف اتنی چیزیں ہیں، یہ الگ ہے، وہ الگ ہے، میٹھے کھانے کے برتن الگ ہے، سالن کے الگ ہے، چمچے الگ ہے، فلاں ہیں، مطلبی چمچے الگ ہیں، مؤثر چمچے الگ ہیں، چھوٹے الگ ہیں، بڑے الگ ہیں، کارآمد الگ ہیں، بیکار الگ ہیں، اپنے الگ ہیں، پرائے الگ ہیں، ہر چیز کھانے کے واسطے الگ الگ الگ، چھوٹی بڑی کیا چیز نہیں ہے؟ ساری چیزیں ہمارے پاس موجود ہے۔ تو بہرحال انہوں نے اس کے یا رسول اللہ بے شک ہمارے پاس ہے، آپ نے فرمایا کہ اتنی بھی ہما، لاؤ میرے پاس ان دونوں چیزوں کو لے کر آؤ۔ اب اللہ کے نبی علیہ السلام کا فرمان سننے کے بعد وہ گئے، اور جانے کے بعد انہوں نے وہ ٹاٹ اور وہ پیالہ لا کر خدمت اقدس میں پیش کر دیا۔ یہ دو چیزیں ہیں، لا کر انہیں پیش کر دیا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے صحابہ کرام کے اندر اعلان فرمایا، اس سے ہمیں وہ سبق ملتا ہے اس حدیث پاک سے قیامت تک کے آنے والے لوگوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے، کہ پہلے مانگنے سے پہلے، ہاتھ پھیلانے سے پہلے اپنے گھر کا جائزہ لے لیا جائے، اس کے اندر کوئی چیز اس کو داؤ پہ لگا دیا جائے، جیسا کہ آج سے 14 سال پہلے ان صحابی رسول نے کیا۔ بہرحال وہ لائے، لانے کے بعد آپ کی خدمت اقدس میں پیش کر دیے۔ پیش کرنے کے بعد آپ نے صحابہ کرام میں اعلان فرمایا، من یشتری ہذین، کون شخص ان دونوں چیزوں کو خریدے گا؟ آپ اعلان فرما رہے، وہ چیز نیلام ہو رہی، بیچی جا رہی ہے۔ ایک صحابی نے کیا، انا آخذہما بدرہم، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میں اس چیز کو ایک درہم کے بدلے لینے تیار ہوں۔ آپ نے ایک اور مرتبہ آواز لگائی اور آپ نے فرمایا، من یشتری ہذین، من یزید علی ہذا، آپ نے فرمایا دوبارہ، کون اس کو پر اضافہ کرے گا؟ دوبارہ آپ نے فرمایا کہ من یزید علی ہذا، اس کو پر اضافہ کون کرے گا؟ تو انہیں صحابی نے اس کے، یا رسول اللہ انا آخذ مبی درہمین، یا رسول اللہ ان دونوں چیزوں کو میں 2 درہم کے بدلے لینے تیار ہوں۔ پہلے 1 درہم کے بارے میں کہا گیا، تب 2 درہم کے لیے تیار۔ آپ نے وہ دونوں چیزیں ان صحابی رسول کو آپ نے دے دیں، اور اس کے بعد ان سے وہ 2 درہم لے کر ان کو دیا آپ نے۔ اب اس کے بعد دیکھیے ہمارے لیے اس حدیث پاک کے اندر کیا چیز مل رہی ہے، منصوبہ بندی اور جہد مسلسل۔ کسی بھی چیز کی منصوبہ بندی اور جہد مسلسل۔ منصوبہ بندی یہ ہے، آپ نے فرمایا یہ 2 درہم میں سے 1 درہم کا اناج لو، کھانے پینے کی چیزیں لو، اور اپنے بیوی بچوں کے حوالے کرو، یہ ہے منصوبہ بندی، اس کو کہا جاتا ہے۔ یہ نہیں کہ پیسے آگے، 50,000 روپے آگے، 30,000 آگے، فون کر کے بولے ہاں بولو کیا کھاتے، بولو چلو کون سے دھابے پہ چلنے کا ہے، یہ پیسے اڑانا ہوا، ابھی اس کا نمبر ابھی نہیں آیا، بہت بات ہے۔ جب ہمارے حضرات 2-2 لاکھ روپے جب دیں گے نا، اس وقت کی بات ہے یہ، 30 میں اور 50 میں کرنے کی بات نہیں ہے۔ بولو، ارے بولو یار، بولو کیا کھاتے، بولو یار بولو، ایسا وہ نہیں، بالکل منصوبہ بندی۔ یہ 50 میں نے لیا، یہ 30 میں نے لیا، اب اس کے بعد مجھے منصوبہ بندی کرنا ہے۔ اب اس کے بعد ہوا یہ کہ آپ نے فرمایا کہ دیکھو 1 درہم کا تو اناج لو اور بیوی بچوں کے حوالے کرو، ایک بات۔ دوسری بات آپ نے فرمائی کہ 2 درہم کی کلہاڑی لو، آپ نے فرمایا کلہاڑی، اور لے کر میرے پاس آؤ۔ آپ نے فرمایا، وہ صحابی رسول گئے بازار، اور جانے کے بعد 1 درہم کا انہوں نے اناج لیا، بیوی بچوں کے حوالے کیا، 2 درہم کی کلہاڑی لی، پورے 1 لاکھ سے زیادہ صحابہ کرام یہ صحابی رسول بڑے خوش قسمت ہیں، لا کر خدمت اقدس میں پیش کیا۔ جب وہ کلہاڑی لا کر انہوں نے پیش کیا، حضرت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے اس میں لکڑی لگائی۔ آپ نے، کیا خوش قسمت صحابی ہیں وہ، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کلہاڑی کے اندر اپنے دست مبارک سے، اپنے ہاتھ سے لکڑی بٹھا کر دے رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے جو بات ارشاد فرمائی، وہ امت کے لیے سبق قیامت تک آنے والے آنے والوں کے لیے، آپ نے فرمایا کہ اذهب فاحتطب وبيع ولا ارينك 15 يوما، جہد مسلسل اور منصوبہ بندی۔ آپ نے فرمایا کہ جاؤ اور جا کر جنگل سے لکڑیاں کاٹو، اذهب فاحتطب وبيع، اور لا کر بازار میں فروخت کرو۔ اب اس کے بعد جہد مسلسل کیا ہے، نے فرمایا ولا ارينك 15 يوما، دیکھو 15 روز تک تم مجھے دکھائی مت دینا، 1 دن کام کر لیے، 2-4 دن آرام کرتے بیٹھ گئے، یہ نہیں، جہد مسلسل یہ چیز چاہیے۔
اب اس کے بعد وہ صحابی رسول نے آپ کے فرمان کے مطابق جانا شروع کیا، اور اس کے بعد فرمایا میں تو ابھی بس دو چار منٹ، اس کے بعد انہوں نے یہی عمل کرنا شروع کر دیا، بازار جنگل جاتے رہے، لکڑیاں کاٹتے رہے، بازار لا کے بیچتے رہے، اور 15 روز تک آپ کی خدمتیں اور دس میں حاضر نہیں ہوئے. 15 روز کے درمیان اسی دوران ان کے پاس اتنی رقم جمع ہو گئی کہ جس کے ذریعے سے کچھ اناج اور لے لیا انہوں نے، کچھ کپڑا لے لیا انہوں نے، اور اس کے بعد 15 دن کے بعد، ٹھیک 15 روز کے بعد آپ کی خدمت اقدس میں آ گئے. اور اس کے یا رسول اللہ، آپ نے جو فرمایا تھا میں جا کر جنگل جا کر لکڑیاں کاٹتا رہا بیچتا رہا، اور اسی طریقے اس دوران میرے پاس اتنا روپیہ جمع ہو گیا، یہ کپڑے جمع ہو گئے، اور یہ اناج جمع ہو گیا. اب یہ دیکھیے 15 روز کے اندر تبدیلی آ گئی، جوہد مسلسل اور منصوبہ بندی کی بنا پر آ گئی. تو اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ ھذا خیر لک من ان تجیء المسئلۃ نقطۃ فی وجھک، آپ نے فرمایا کہ دیکھو اس چیز کے مقابلے میں جو تم نے 15 روز پہلے جو مانگا تھا تم نے آ کر، اس کے مقابلے میں یہ چیز اچھی ہے، اس واسطے کہ تمہارا وہ سوال قیامت کے روز تمہارے چہرے پر، تمہاری پیشانی پر بدنما داغ بن کر آئے کہ یہ شخص باوجود یعنی اس کے اعضا صحیح سالم ہونے کے مانگا کرتا تھا، اس کو پسند نہیں کیا گیا. تو معلوم ہے کہ جہد مسلسل ہو اور منصوبہ بندی ہو تو انشاءاللہ تعالی حالات تبدیل ہو جاتے ہیں. اور معاشرے کو چاہیے کہ اس طریقے کے اندر تعاون کرنا، جیسا کہ اللہ کا فرمان ہے وہ تعاون بر و تقوی، لوگوں نیکی کے اور پرہیزگاری کاموں ایک دوسرے کی مدد کرو. جب ہمارے پاس اتنی رقم موجود ہے کہ ہم جس کو بینکوں کے اندر رکھ دیتے ہیں، اور اس سے ملنے والا جو سرمایہ ہے، جو سود جسے کہا جاتا ہے، گندگی اور غلاظت ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام جب معراج میں تشریف لے گئے، وہاں پر آپ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کچھ لوگ وہ ہیں کہ بطونہم کالبیوت فیہا الحیات، کہ اس کے پیش رہائشی مکانات کی طرح بڑے بڑے ہیں. ہمارے جو مکانات 30x40، 40x40، 40x50، 50x60، جھوپڑ پٹی چھوٹی بڑی، بہرحال تو آپ نے فرمایا کہ بطونہم کالبیوت، ان کے پیٹ رہائشی مکانات کی طرح بڑے بڑے ہیں. فیہا الحیات، اس میں سانپ اور اژدھے ہیں. اللہ ہم سب کی سارے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے. ترامن خارج بطونہم، آپ فرماتے ہیں کہ وہ اژدھے اور وہ سانپ باہر سے دکھائی دے رہے ہیں. فقلت من ھؤلاء یا جبرائیل، میں نے پوچھا اے جبرائیل آخر یہ کون لوگ ہیں کہ جن کو اس قسم کا عذاب ہو رہا ہے، ان کے پیٹ رہائشی مکانات کی طرح اور بڑے بڑے اژدھے اور سانپ ہیں جو ان کو ڈس رہے ہیں. انہوں نے کہا ھؤلاء اکلۃ الربا، یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں سود کھایا کرتے تھے، سودی لین دین کرتے تھے، تو آخرت میں یہ عذاب ہوگا. آج ہماری یہ تنظیم جماعت اسلامی ہند بہت زیادہ قابل مبارکباد ہے کہ ایک بہت بڑا کام لے کر الحمدللہ اٹھے ہیں. اللہ مبارک کرے، اللہ حسنتہ فرمائے. انجام اس کے ہاتھ ہے، آغاز کر کے دیکھ. انجام اس کے ہاتھ ہے، آغاز کر کے دیکھ، اور بھیگے ہوئے پروں ہی سے پرواز کر کے دیکھ. بڑے ایسے عالم میں جو بے سر و سامانی کے عالم میں، جب کوئی سرمایہ نہیں تھا، لوگ حوصلہ افزائی کی بات نہیں بلکہ حوصلہ شکنی کی بات کرتے، ارے بھائی کہاں دیں گے، کون واپس کر رہا، فلاں کر رہا، جتنے منہ اتنی باتیں ہوا کرتی ہیں، لیکن ہمت نہیں ہاری، حوصلہ نہیں ہارا، اور نام رکھا راحت نام رکھا. جو سرمایہ جمع کریں گے انشاءاللہ ان کے لیے بھی راحت، جو مجبوراً پیسہ لیں گے یہاں سے قرض کے طور پہ ان کے لیے بھی راحت، اور جو یہاں پر دے رہے ہیں، اپنا وقت لگا رہے ہیں، اپنی محنت توانائی خرچ کر رہے ہیں، ان کے بھی لیے راحت. راحت جسے کہتے ہیں وہ محنت کا صلہ ہے، راحت جسے کہتے ہیں وہ محنت کا صلہ ہے. راحت تر ابھی واجب راحت نہیں ہوتی. بس انہی چند باتوں کے اوپر اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حوصلہ عطا فرمائے، آپس میں ایک دوسرے کا بھرپور مخلصانہ انداز سے تعاون کرنے کو شطا کرے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے ہم کو، اور امت کو قرض سے بھی چھٹکارا عطا فرمائے، اور اپنے مسائل کو آپس میں محبت سے حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.